बाजी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। नाराम बागान में जो दरिया उछले, पहाड़ गुस्से में आए, ये खुद ब खुद नहीं आए, कि वहाँ जिना के अड्डे खुल गए, बड़े बड़े होटल बन गए, और शराब और जिना के अड्डे खुल गए, तो बेजान पहाड़ों को भी गैरत आई, और पत्थरों को भी गैरत आई, और बादलों को भी गैरत आई, जो कभी फटते नहीं हैं, बरसते हैं, लेकिन वो ये गंदगी और खलाजत देख कर पहाड़ चीख उठे, बादल पुकार उठे, जमीन थरथरा उठी। फिर भी मैंने कहा आंखें नहीं खुल रही, या अल्लाह कब हिदायत आए। हमारे दिल कल्लर हो चुके हैं, इस मोबाइल की दुनिया में गुम हो गए हो, और इन मोबाइल की फजूलियात में गुम होकर हराम तक हर तरह की गलाजत अंदर भर दी है शैतानों ने। तो कुरान उठाने की तौफीक ही कोई नहीं, तो दिल कैसे जिंदा हो। अह्य क़ल्बक बिल-मौइज़, इस दिल को जिंदा कर कुरान से, वनव्विरहु बिल-हिक्मा, और इसे नूरानी बना अपने नबी के कलाम से, अपने नबी की बातों से। वक़व्विही बिज़्ज़ुहद, दुनिया को लात मार कर अपने दिल को मजबूत बना। वज़ल्लिलहु बिल-मौत, ये अकड़ने लगे तो इसको लगाम चढ़ा मौत की। हसन मरना है, क्यों अकड़ रहे हो। वक़र्रिरहु बिल-फ़ना, इससे रोजाना कहे तो उन्हें मरना है। यहाँ तो कोई मौत की बात करे तो एकदम ये कोई खैर की गल करो की, तो मौत की गल छेड़ दी। सबसे बड़ी खैर की बात तो है ही मौत की। फ़क़र्रिरहु बिल-फ़ना, सिर्फ इक़रार ले कि तूने फना हो जाना है। वअअरिज़ अलैहि अख़बार अल-माज़ीन, पिछले लोगों की कहानियाँ सुना। सिर फ़ी दियारिहिम उन्ज़ुर फ़ी आसारिहिम ऐन हक़, उन खंडरों में जा जो कभी आबाद थे, उन वीरान हवेलियों में जा जहाँ कभी हटो बचो के शोर थे, उन बड़े बड़े महल्लात में जा जहाँ ज़ेब व ज़ीनत आराइश के नमूने थे। आज वहाँ मकड़ी के जाले हैं, और सर्द सनसनाती हवाएं हैं, और टूटी दीवारें हैं, और गिरती हुई छतें हैं, और बिखरे हुए पत्थर हैं। जा देख, फिर उनसे सवाल कर, ऐन हल्लू, कहाँ चले गए हो। जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, उन्होंने पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब पेशावर से कराची तक जिना के अड्डे, शराब के अड्डे, जुए के अड्डे, माफियाज, कत्ल, डाके, जुल्म, सितम भर के रख दिया इस मुल्क को, जिसका नाम रखने वाले ने क्या रखा था, पाक ज़मीन। आज वो कब्र से उठ के आता तो देखता ये पाक नहीं, ये नापाक ज़मीन। इसलिए हमारे दरिया भी रूठ गए, बादल भी रूठ गए, मौसम भी रूठ गए, हर शोबा तबाह हो गया है। ताजर बर्बाद हो गए, जिम्मेदार बर्बाद हो गए। मैं जिम्मेदार हूँ, हमारी फसलें कोई नहीं खरीदता। ताजरों का बुरा हाल है, मजदूरों का बुरा हाल है। किसी को गिला ना दो, अपने आप को गिला दो। ला तलूमू इल्ला अनफुसकुम, अपने आप को बुरा कहो। जो रोज़ाना ज़ुबान झूठ बोलती है, ज़िना होता है, शराब के अड्डे चलते हैं। अरे मेरे भाइयों, मैं क्या बताऊँ कि तवाइफ कितनी मज़लूम औरत है। जब मालदार लोग ज़कात नहीं देते तो गरीबों की बेटियां तवाइफ बन जाती। मैंने तो तवाइफों में गश्त किए हैं, उनकी कहानियाँ सुनी, मेरा कलेजा पिघल। कभी हराम के रास्ते पर भी किसी ने इज्जत पाई, कभी अल्लाह से जंग करके भी किसी ने इज्जत पाई, सुकून पाए, कभी जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ कर भी कोई बड़ा इंसान बना। आज जो फ़लस्तीन की सरजमीन पानी से ज्यादा वहाँ के ईमान वालों का खून बह रहा, उनकी बोटियाँ फिजा में बिखर रही, किसी को तरस नहीं आया। उम्मत में गैरत मर गई है, कुव्वत मर गई है। या अल्लाह तू आ जा, तू आ जा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा अरदना अन नुहलिका क़रियतन अमरना मुत्रफ़ीहा फफ़सक़ू फ़ीहा फ़हक़्क़ अलैहा अल-क़ौल फ़दम्मरनाहा तदमीरा वकम अहलकना मिनल क़ुरून मिन बअदि नूह वकफ़ा बिरब्बिका बिज़ुनूबि इबादिही ख़बीरन बसीरा।
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما رأيت مثل الجنة نامها طالبها وما رأيت مثل النار نام هاربها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهدكم فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام هاربها وإن الجنة اليوم محفوفة بالمكاره وإن الدنيا محفوفة بالشهوات واللذات فلا تلهينكم عن الآخرة أو كما قال. میرے محترم عزیزو، اکثر جوان ہو نظر آ رہے ہیں، بھائیو، بزرگوں، دنیا میں دو اندھیرے ہیں. ایک رات کا اندھیرا ہے، فآیۃ لہم اللیل نسلخ منہ النہار فإذا ہم مظلمون. میری بڑی نشانیوں میں سے ہے کہ میں دن کی کھال اتار لیتا ہوں اور اندھیرا چھا جاتا ہے. یہ اندھیرے وہ ہیں جو آفاقی ہیں، اس کائنات کے اندر ہے. ایک اندھیرا ہے جو دل پہ چھاتا. اس اندھیرے کا بھی علاج اللہ نے بتایا ہے، جو دل پہ چھا جاتا ہے. اس اندھیرے کا علاج تو خود بخود کرتا ہے کہ الشمس والقمر والنجوم، سورج بھی نکالتا ہے، چاند بھی لاتا ہے، ستارے بھی لاتا ہے، دن کو بھی لاتا ہے، بطور احسان فرماتا ہے، اپنی قدرت اور طاقت بتاتا ہے. اگر میں رات کو کھڑا کر قل ارأیتم من جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامۃ من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء افلا تسمعون. میں رات کھڑا کر دوں، دن کو آنے نہ دوں، کوئی ہے رات کو واپس کرے، دن کو لے کر آئے؟ سنتے نہیں ہو؟ رات کو دکھائی نہیں دیتا نا، سنائی دیتا ہے. یہاں اللہ نے کہا سنتے نہیں ہو، اس اندھیرے کو روک دوں، کون روشنی لائے؟ پھر اس کا عکس بتائے، قل ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون. میں اس دن کو کھڑا کر دوں، پھر اسے جانی نہ دوں، اسے آسمان کے کلیجے میں دوڑ کے رکھ، چند دنوں میں جل بھن کے رات ہو جاؤ. من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل، ہے کوئی اللہ کے سوا جو رات کو لائے جس میں تم آرام کر سکو؟ تمہیں دکھائی نہیں دیتا؟ چونکہ دن کی بات ہو رہی ہے تو اس میں آنکھوں کا ذکر کیا، اور جب رات کی بات تھی تو اس میں کانوں کا ذکر کیا کہ رات کو نظر نہیں آتا، افلا تسمعون، دن میں نظر آتا ہے، افلا تبصرون. تو ان اندھیروں کے دور کرنے کا ایک نظام قدرتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے شروع سے بنا دیا. دل لا تعمل ابصار ولکن تعمل قلوب التی فی الصدور. یہ آنکھوں سے اندھے نہیں ہیں، یہ دل سے اندھے ہیں. ان کے دلوں پر سیاہی ہے، ان کے دلوں پر اندھیرا ہے. جیسے آنکھوں والا اندھا ہو جائے تو دیکھ نہیں سکتا، دل کی آنکھیں جب اندھی ہو جائیں تو اسے صحیح اور غلط کی پہچان نہیں رہتی، حق اور باطل کی پہچان نہیں رہتی، اسے جھوٹ اور سچ میں فرق نظر نہیں آتا، اسے زنا اور نکاح میں فرق نظر نہیں آتا، اسے شراب و شربت میں فرق نظر نہیں آتا، اسے ظلم اور انصاف میں فرق نظر نہیں آتا، اسے رحم اور سنگ دلی میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، اسے سود اور پاک حلال رزق میں اسے کوئی فرق نظر نہیں آتا، اسے رشوت کے پیسے اور تنخواہ کے پیسوں میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، اسے لوگوں کے حق مارنے میں اور حق دبانے میں اور حق دینے میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، کیونکہ آنکھیں اندھی ہو چکی، آنکھیں اندھی. ان آنکھوں کو بیدار کرنے کے لیے اللہ کا ایک اور نظام ہے، وہ ہے انبیاء کا نظام، جو آ کے آواز لگاتے ہیں. حالات معمول پہ چل رہے ہیں،
جھوٹ بھی چل رہا ہے، قتل بھی چل رہا ہے، بت پرستی بھی چل رہی ہے، اور پتھروں کے آگے سجدے ہو رہے ہیں، ابھی تک گائے کے پیشاب پیے جا رہے ہیں۔ یہ نظام چل رہا ہوتا ہے کہ ایک دم ایک آواز پورے نظام کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ یہ ایک بم پھٹتا ہے پورے معاشرے میں، اے میری قوم، تمہارا ایک اللہ ہے رب پالنے والا، اس کی بندگی کرو، ان پتھروں کو چھوڑ دو۔ تو آنکھیں پھٹتی ہیں، کان نہ آشنا ہوتے ہیں، صدیوں سے ایک ریت چلی آ رہی ہے۔ یہ کون ہے جو ہم میں پیدا ہوا، ہمارے درمیان بڑا ہوا؟ یہ نیا بول کہاں سے لے کر آیا ہے؟ یہ نئی بات کہاں سے لے کر آیا ہے؟ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب۔ قرآن نے کہا، کہتے ہیں